محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل مفتی خالد قاسمی میں۔ آپ سبھی حضرات کو معلوم ہے کہ اس وقت ہر طرف دین بیزاری کا ماحول ہے، رجوع اللہ لوگوں میں کم ہوتا جا رہا ہے، عقائد خراب ہو رہے ہیں، بہت ساری دینی، اخلاقی اور سماجی برائیاں عام ہو رہی ہیں۔ اس لیے اس وقت صحیح دینی و شرعی رہنمائی کی بہت ہی زیادہ ضرورت ہے۔ مشورے کے بعد مدرسہ مظاہر العلوم سہارنپور کی جانب سے یہ طے کیا گیا کہ حضرات اساتذہ کرام کے دینی و اصلاحی بیانات کی کوئی شکل بنائی جائے تاکہ عوام کو اس سے فائدہ ہو، لوگوں میں دین اور دینی اعمال کی طرف رغبت پیدا ہو۔ مدرسے کی جانب سے اس سلسلے میں مستقل نظام بنایا گیا ہے، اور اس اہم کام کے لیے حضرات اساتذہ کرام کو من جانب مدرسہ متعین کیا گیا ہے۔ شہر و اطراف شہر کے ذمہ دار حضرات اور متولیان مساجد دینی و اصلاحی بیانات کے لیے مدرسے سے رابطہ کریں۔ ان حضرات کی طلب پر مدرسے کے نظام کے مطابق ان کے یہاں دینی و اصلاحی بیانات کے لیے حضرات اساتذہ کرام کو انشاءاللہ بھیجا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھا مدرسہ مظاہر العلوم سہارنپور کی جانب سے ایک اہم اور ضروری اعلان۔ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔